السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو آر کے صاحبی ولاگز یوٹیوب چینل. جی دوستوں کیسے خیریت سے؟ امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ سب خیر خیریت سے. تو جی ہم آ گئے ہیں ایک اور ہی زبردست اور خوبصورت ویڈیو کے ساتھ. یہ ہے ملکہ کوثار وادی گلزار مری اور مری کا خوبصورت موسم. بارش ہو رہی ہے جس کی وجہ سے موسم کافی خوشگوار ہے. جیسے کہ میں نے کل بھی رات کو بھی ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی آپ کو بتا تھا. ماشاء اللہ مری میں جو ہے نا روزانہ بارشیں ہو رہی ہیں. ایسے لگتا ہے کہ بادل جو ہے نا زمین پہ آ گئے ہیں. دھند ہی دھند ہوتی ہے, شدید دھند ہوتی ہے. موسم کافی ٹھنڈا ہے مری کا اور سیاحوں کا بھی کافی رش لگا ہوا ہے مری میں. ویکینڈ پہ تو رش ہوتا ہی ہوتا ہے, ابھی ویک ڈیز میں بھی جو ہے نا کافی رش لگا ہوا ہے یہاں پر. اور جوں جوں 14 اگست نزدیک آ رہی ہے تو رش بڑھتا ہی جا رہا ہے. ہوٹل کے کمرے بھی فی الحال مل رہے ہیں 5,000 سے لے کے 10,000 15,000 اوپر جا رہے. اور آگے جو ہے نا جن دوستوں نے 14 اگست کو آنا ہے یا اسے ایک دو دن پہلے آنا ہے تو وہ بکنگ پہلے سے کروا لیں, کیونکہ مری میں جو ہے نا اس دفعہ کمرے ہوٹل کے بڑی مشکل سے ملیں گے. رش کا بھی زیادہ ہوگا. موسم جو ہے نا یہاں کا بہت ہی ٹھنڈا موسم ہے. ویسے تو سارے پاکستان میں جو گرمی والے علاقے ہیں وہاں پر گرمی ہے, میدانی علاقوں میں پہاڑی علاقوں کے علاوہ. تو مری کا موسم جو ہے نا بہت ہی زبردست اور خوشگوار موسم ہے. بارشیں ہو رہی ہے تو انشاءاللہ جون جون دن نزدیک آتے جا رہے ہیں 14 اگست کو رش بڑھتا ہی جا رہا ہے. تو آپ دیکھ رہے ہیں ملکہ کوثار وادی گلزار مری سے لائیو, مری کے لائیو اور خوبصورت مناظر. آج ہم نے آپ کو اپڈیٹ دی تھی مانڈری برج کی بھی, اس پہ بھی کام بہت ہی تیزی سے جا رہا ہے. ابھی رات ہوگی اب بھی کام جا رہا ہے. انشاءاللہ ایک سے دو دن میں وہ کمپلیٹ ہو جائے گا. جمعے تک امید ہے کہ سیاحوں کے لیے وہ برج کھول دیا جائے گا. اس کے بعد آپ ناران کاغان بھی جا سکتے ہیں. تو انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کریں, کمنٹ کریں. چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں.
هلته بگویا گلیم شروع ده باران هم ده تماشه ایتا گلیم شروع ده قادی شد ده و گوه شکر ماما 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 ماما